अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल बेसिक टू एडवांस इंग्लिश में आपका मेज़बान सैयद यासर अब्बास काज़मी आज एक नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कबल इसके कि मैं अपने आज के सबक या लेक्चर की तरफ बढ़ूँ तो मेरी दरख्वास्त है उन तमाम व्यूवर्स, उन तमाम देखने वालों, उन तमाम दोस्तों और अहबाब से कि जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल लाइक, शेयर या सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरा चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ बेल आइकन को दबाना न भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो इसी के साथ चलते हैं अपने आज के लेक्चर लेसन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस क्या है, इसके रूल्स क्या क्या हैं, इसके स्ट्रक्चर क्या है और आखिर पे इसकी एग्जांपल्स होंगे। तो सबसे पहले प्रेजेंट परफेक्ट टेंस क्या है। Present perfect tense is a sentence which is used to express the action started in present and completed in present or current time just before you speak. तो ये वो जुमले, ये वो कलमात होते हैं जो इसी ज़माने में किसी काम के शुरू होने और इसी ज़माने में आपके बोलने से, आपके बयान करने से चंद लम्हे पहले तक मुकम्मल होने की खबर देते हैं। इनकी उर्दू में पहचान ये है कि हमेशा इनके आखिर पे जब ये उर्दू में एंड होते हैं तो इनके आखिर में चुका है, चुकी है, चुकी है और चुके हैं जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। और अगर हम इसको अंग्रेज़ी में देखें तो अंग्रेज़ी में या इंग्लिश में इसके पहचान ये है कि इसमें हमेशा थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल की जाती है, यानी फ़ेल की तीसरी हालत, और इसके साथ साथ ऑक्सिलरी हैव या हैज़ का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब हमने जैसा बयान किया कि इसके जो रूल्स हैं, जनरल रूल्स इसके क्या हैं कि इसमें हमेशा थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल होगी। ऑक्सिलरी जो इसकी मेन है, हैव और हैज़ का इस्तेमाल कैसे, कब और क्यों होगा। ऑक्सिलरी जो इसकी मेन हमने बयान की हैव या हैज़, हैव इस्तेमाल होगा उस कंडीशन में, उस हालत में, उस सिचुएशन में कि जब आपके पास जो सब्जेक्ट है, जो फाइल है, जो काम करने वाला है वो ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन के अलावा होगा, यानी वो आई, वी, यू, दे, देम या कुछ जमा नाम होगा तो वहाँ पे आपने हैव का इस्तेमाल करना है। अदरवाइज यानी अगर आपका सब्जेक्ट फाइल काम करने वाला ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन से उसका ताल्लुक है, हैज़ इस्तेमाल करेगा। तो इसके बाद हमने वही देखा कि इसमें थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल होगी। अब इसके रूल्स हम देखते हैं कि इसके रूल्स क्या क्या हैं। तो अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सिंपल अगर हम सेंटेंस बनाते हैं तो उसके लिए क्या रूल हैं, उसके लिए वही सिंपल जो रूल हमने ऊपर जनरल बयान किए हैं कि सबसे पहले तो हमारे पास ऑक्सिलरी जो होगी वो हैव या हैज़ होगी, उसको हमने इस्तेमाल करना है। उसके बाद हमने थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल करना है। अब ऑक्सिलरी जो हम पहले बयान कर चुके हैं कि वो सब्जेक्ट के हिसाब से होगी, यानी अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हम उसको डील करेंगे। नेक्स्ट है जी हमारे पास अगर हम उसका नेगेटिव बना रहे, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस अगर हम बना रहे हैं तो उसका नेगेटिव अगर बनेगा तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा। तो उसके लिए हमें चाहिए होगा वही हैव और हैज़ चाहिए होगा, और इसके बाद हमने नॉट का इजाफा कर देना है। तीसरी चीज़ जो सेम है यानी वर्ब की तीसरी हालत यानी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब चाहिए होगी। अगर हम इसको इंट्रोगेटिव अगर बनाएंगे तो उसके लिए भी हमें कुछ सेम चीज़ें चाहिए लेकिन उसमें कुछ रद्दो बदल है। तो वो रद्दो बदल क्या है जी कि हैव और हैज़ को हमने सब्जेक्ट से पहले ले आना है, यानी काम करने वाले से या जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं या जिसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं उससे पहले हमने हैव या हैज़ का इस्तेमाल करना है, और उसके बाद वही थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल की जाएगी। अब अगर इसका हम नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाते हैं
تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہیز اور ہیو جو اس کی مین ایکسلری ہے اس کو ہم نے اسٹارٹ میں رکھنا ہے، یعنی سبجیکٹ سے پہلے رکھنا ہے، اور سبجیکٹ کے فوراً بعد ہم نے ناٹ کا اضافہ کرنا ہے، اور باقی وہی تھرڈ فارم آف ورب استعمال ہوگی۔ تو یہاں ایک چیز آپ نے ذہن نشین رکھنی ہے کہ ہمیشہ پرفیکٹ ٹینس، چاہے وہ پریزنٹ کا ہو، چاہے وہ پاسٹ کا ہو یا فیوچر کا ہو، یعنی جو پرفیکٹ ٹینس ہے اس کے اندر ہمیشہ تھرڈ فارم آف ورب استعمال ہوگی۔ باقی اس کی مین ایکسلریز جو ہیں وہ چینج ہوتی رہیں گی، یعنی اگر پریزنٹ ہے تو وہاں ہیو اور ہیز کا استعمال ہوگا، پاسٹ ہے تو ہیڈ کا استعمال ہوگا، فیوچر ہے تو ول ہیو یا ہیز کا استعمال ہوگا۔ تو یہ چینج ہوتی رہیں گی، ویری کرتی رہیں گی، لیکن تھرڈ فارم آف ورب تقریباً سب میں یکساں استعمال کی جائے گی۔ اب چلتے ہیں جی اس کے اسٹرکچر کے بارے میں پڑھنے کے لیے۔ تو اس کی اسٹرکچر کیا ہوگی اس پہ ذرا تھوڑی سی ہم روشنی ڈالتے ہیں۔ تو اس کی اسٹرکچر یہ ہے کہ اگر ہم اس کا سمپل ٹینس بنا رہے ہیں، سمپل ایک سینٹینس بنا رہے ہیں سادہ سا، تو اس کے لیے کیا ہوگا کہ سبجیکٹ پلس ہیز اور ہیو۔ اب ہیز اور ہیو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، بار بار ریپیٹ نہیں کر سکتے کہ یہ سبجیکٹ کو دیکھ کر ہم یہاں استعمال کریں گے ہیو یا ہیز۔ تو پلس تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ۔ تو اس کے ساتھ نیگیٹو اگر ہم بنا رہے ہیں تو اس کی اسٹرکچر کچھ یوں ہوگی کہ سبجیکٹ پلس ہیو اور ہیز پلس ناٹ پلس تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ۔ اگر ہم اس کا انٹروگیٹو بنا رہے ہیں تو اس کے لیے ہمیں ہیز اور ہیو کو سبجیکٹ سے پہلے، یعنی ہیو اور ہیز پلس سبجیکٹ پلس تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ۔ اگر ہم اس کا نیگیٹو انٹروگیٹو بنا رہے ہیں تو اس کے لیے ہمیں اس کی اسٹرکچر کچھ یوں چاہیے ہوگی، یعنی ہیز اور ہیو پلس سبجیکٹ پلس ناٹ پلس تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ۔ تو اب اس کی مثالیں ہم کچھ دیکھتے ہیں جن سے امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھنے میں کوئی پریشانی ہوئی تو ان چیزوں کو ہمیں ریکٹیفائی کرنے کے لیے، ان کی درستگی کے لیے میں یہ آپ کے سامنے مثالیں رکھ رہا ہوں۔ یہ مثالیں آپ نے یقیناً کئی دفعہ دیکھی، سنی اور پڑھی ہوں گی، لیکن ان کو پریکٹس نہیں کیا، ان پہ آپ نے کنسنٹریٹ نہیں کیا ہوگا۔ تو ایک دفعہ میرے ساتھ مل کے ان کو دہرائیے، ان کو ریپیٹ کریے، ان پہ کنسنٹریٹ کریے، تو انشاءاللہ آپ کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو سب سے پہلے ہم سمپل کی دیکھتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس سبجیکٹ یعنی ہیو والا ہو، اگر ہمارے پاس سبجیکٹ ہیو والا ہوگا تو اس کا کیا اسٹرکچر ہوگی، اس کا کیسے بنے گا۔ تو جیسے ہم نے کہا کہ سمپل کے لیے ہمیں سبجیکٹ پلس ہیو اور ہیز پلس تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ چاہیے ہوتا ہے۔ مثال ہے I have played cricket۔ I have played cricket۔ اب آپ نے دیکھا کہ یہاں I کے ساتھ میں نے have کا استعمال کیا، تو میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ آپ نے have کے لیے سبجیکٹ کو دیکھنا ہے۔ اگر آپ کے سبجیکٹ he she it یا سنگولر ناؤن ہے تب آپ وہاں پہ has کا استعمال کریں گے، ادروائز آپ نے have کا استعمال کرنا ہے۔ تو I have played cricket۔ اب played جو ہے وہ تھرڈ فارم آف ورب ہے، یعنی پاسٹ پارٹیسپل ہے۔ تو لاسٹ میں ہم اگر اس کا دوسرا نیگیٹو کی طرف بڑھتے ہیں، اسی کو ہم اگر نیگیٹو میں لکھتے ہیں تو I have not played۔ I have not played۔ اب ہم نے یہاں دیکھا کہ have کے فوراً بعد ہم نے not کا اضافہ کیا اور وہی تھرڈ فارم آف ورب رہی۔ اگر ہم اس کا انٹروگیٹو بناتے ہیں تو اس کے لیے ہم نے یوں لکھا have I played cricket۔ اگر ہم اس کا انٹروگیٹو بناتے ہیں تو اس کا کچھ یوں ہوگا have I not played cricket۔ تو دیکھا آپ نے کہ یہاں صرف I کے ساتھ اگر ہم نے دیکھا تو have کا استعمال کیا۔ اگر اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دوسرے مثال کی طرف بڑھتے ہیں تو دوسری مثال ہم لیتے ہیں has والی۔ اگر ہمارا سبجیکٹ has کا ہے، یعنی he she it یا سنگولر ناؤن میں سے ہے، تب ہم has استعمال کریں گے۔ اس کی مثال ہے she has sung a song۔ یعنی وہ ایک گانا گا چکی ہے۔ she sung a song۔ she has sung a song۔ she has sung a song۔ تو اب اگر ہم اس کا نیگیٹو بناتے ہیں تو اس کا کیا ہوگا she has not sung a song۔ has she sung a song۔ has she not sung a song۔ تو آپ نے دیکھا کہ اگر ہم اس اسٹرکچر کو، اس رول کو جو پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا ہے، اس کو اگر ہم ذہن میں رکھتے ہوئے ان
چیزوں کو ان فارمولوں کے اندر پٹ کرتے جائیں. یہ ویلیوز ہیں جو ہم لگا رہے ہیں, تو ان فارمولوں کے اندر اگر ہم ان الفاظ کو بٹھائیں صحیح طریقے سے, صحیح انداز میں, تو انشاءاللہ ایک اچھا سینٹنس آپ کے سامنے تیار ہو کے آئے گا. اسی کے ساتھ میرا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے, اور میں جاتے جاتے آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ میرے چینل کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور ہاں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا تاکہ جو کمیاں ہیں, جو کوتاہیاں ہیں, وہ جلد از جلد ریکٹیفائی کی جا سکیں اور آپ تک ایک بہترین اور اچھی چیز اور مؤثر چیز آپ تک پہنچائی جا سکے. شکریہ.